अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज जुलाई 2025 की 20 तारीख है, इतवार का दिन है जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम के 5:45 बज चुके हैं। आज आपको और हम सबको पता है कि संडे है पाकिस्तान के अंदर, और संडे को अदालतें बंद हुआ करती हैं। लेकिन आज के दिन का एक तारीख़ी कारनामा आपके और तमाम इंटरनेशनल व्यूअर्स के गोश गुजार करना चाहूँगा। सेनेट इंतखाबात, KPK असेंबली के अंदर भौचाल के बाद जो असेंबली सेशन था, कोरम पूरा ना होने की वजह से उसको मुलतवी किया गया। लेकिन अनहोनी हो गई, अचानक ही कुछ नया हो गया। ऐसा अनएक्सपेक्टेड सीन हुआ जिसने इस बात को एम्पलीफाई किया कि बिल्ली थैले से बाहर आ गई है। अब ये किस नौइयत की बिल्ली है, कैसे थैले से बाहर आई है, किस तरह से बाहर आई है, ये आपके सामने रखना इंतहाई ज़रूरी है। और फिर कुछ मामलात जो पंजाब के अंदर डेवलप हो रहे हैं, उन मामलात का शाखसाना कतई तौर के ऊपर ये नहीं होना चाहिए था कि किसी चीज़ को इतना डिले किया जाता। जैसे 9 मई के केसेस के अंदर जो गवाहान थे वो झूठे साबित हुए तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चुप रही। अभी जिस वक्त थोड़ी देर पहले पेशावर हाई कोर्ट का एक बड़ा फैसला है, उसके ठीक थोड़ी देर बाद ये कह दिया गया है कि हम उन झूठे गवाहान के खिलाफ कानूनी चाराजोई करेंगे। अब आप अंदाज़ा कीजिए कि कितना ये बैलेंस्ड इक्वेशन है जिसमें हर चीज़ को नाप तोल कर अनाउंस किया जाता है। उसकी डिटेल्स तफसीलात क्या रहेंगी वो भी शेयर करूंगा, कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात। इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। इतवार के दिन अदालतें काम कर रही हैं भाई। इसके ऊपर तो फॉर्म 47 के वज़ीर-ए-आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक आप और हम सबको ऊ ऊ ऊ ऊ करके न सिर्फ एहतजाज रिकॉर्ड करना चाहिए बल्कि शाबाश देनी चाहिए भाई। इतना जबरदस्त काम हो रहा है इस मुल्क के अंदर। सीन क्या हुआ? सीन ये हुआ कि जो KPK असेंबली का इजलास था, सेनेट इंतखाबात के हवाले से बुलाया गया था, और वो इजलास जो है शदीद जो एहतजाज था उसके बायस, उस कोरम ना पूरा होने के बायस मुलतवी कर दिया गया। और वो कंट्रोल में नहीं आ रही थी चीज़ें, क्योंकि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस वक्त नज़रियाती कारकुन हैं जो सेनेट इलेक्शन के लिए उम्मीदवार हैं, वो दस्तबरदार नहीं हो रहे। बावजूद इसके कि PTI की जो मरकज़ी क़यादत है चाह रही है, उनको डेडलाइन दे चुकी है, आप दस्तबरदार हो जाए। अचानक पता चलता है कि जो गवर्नर के पास इख्तियारात हैं उसके लिए ऑलरेडी इलेक्शन कमीशन ने गवर्नर को लिख रखा है, पेशावर हाई कोर्ट से रुजू कर रखा है, और पेशावर हाई कोर्ट ने इसके ऊपर फैसला सुना दिया कि गवर्नर जो है ये वाला सेशन कॉल करें ताकि मखसूस नशिस्तें तकसीम की जा सकें। सुनिएगा ज़रा। हुआ ये कि चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट ने गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा जनाब फैसल करीम कुंडी साहब को मखसूस नशिस्तों पर मुंतखब मेंबरान से हलफ लेने के लिए नामजद कर दिया। इतवार के दिन ये हो रहा है। आज 20 जुलाई है, इतवार का दिन है। इतवार के दिन ये हो रहा है, आप अंदाज़ा कीजिए। चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट ने गवर्नर KPK फैसल करीम कुंडी को मखसूस नशिस्तों पर मुंतखब मेंबरान से हलफ लेने के लिए नामजद कर दिया। इलेक्शन कमीशन ने चीफ जस्टिस को मेंबरान से हलफ लेने के लिए किसी को नामजद करने के लिए ख़त लिखा था। अब किसको नामजद करने के लिए ख़त लिखा था, कब ख़त लिखा था, ये क्वेश्चन मार्क है। ये बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। अब आप असल में हुआ ये कि गठजोड़ तो बहरहाल PTI, JUI, ANP, पीपल्स पार्टी, नून लीग, इन सब का है, क्योंकि आपके नज़रियाती कारकुन वहाँ पर दस्तबरदार हो नहीं रहे, बैठ नहीं रहे, तो आपका गठजोड़ तो है। और आपके पास ऑप्शन कोई नहीं है। ऑप्शन इसलिए कोई नहीं है क्योंकि अगर आप असेंबली में बैठ कर ये करते हैं तो आप एक्सपोज होते हैं। तो आपने वो कानूनी और आइनी जो सुकम था उसको इस्तेमाल करते हुए एक रास्ता बनवाया, और रास्ता बनवा कर ये गुजारिश की है बाला बैन मुबैना तौर के ऊपर कि किसी तरह से आइनी और कानूनी कवर के अंदर ये वाला सारा काम हो जाए, और हमें मुंह भी चिबाना करना पड़े और निभी निभाना होना पड़े। समझ रहे हैं बात का? दुनिया के सामने हमें ये बताना पड़ेगा हम तो बड़े ज़बरदस्त लोग हैं, हमने तो खान साहब के नज़रिए की मतलब हद चेक करें। और आज ही के दिन, काफ़ी दिन से हमने रोला डाला हुआ था और रोला डालना बनता भी था कि जो ये 9 मई के हवाले से गवाहान झूठे साबित हुए हैं और PTI के वकला ने उन्हें झूठा साबित किया है, उसके ऊपर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस ही कर दो भाई। वो नहीं की। अभी थोड़ी देर पहले, जिस वक्त देखें आप, टाइमिंग चेक करें खबर की, थोड़ी देर पहले पता चला है कि तहरीक इंसाफ ने 9 मई के झूठे गवाहान के खिलाफ कार्रवाई का ऐलान कर दिया है। यार आप देखें, ये इसे कहते हैं बैलेंसिंग द इक्वेशन फैक्टर। अब बैलेंसिंग द इक्वेशन का मतलब यह है कि इधर तो क्योंकि एक धावा बोल दिया गया है और ये कॉन्स्टिट्यूशनल हुक्म के जरिए धावा बोला गया है,
تو بجائے اس کے کہ اس کے اوپر لوگ پلیں، اس طرف پل پڑیں کہ دیکھیں جی وہ جھوٹے جو گواہ تھے ان کے خلاف کارروائی کا اعلان کر دیا ہے، ہمیں کہ فدو سمجھ رکھا ہے۔ اچھا چلیں، یہ چیزیں تھیں جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی۔ اب ذرا اپوزیشن لیڈر جناب عمر ایوب صاحب اس کے اوپر بہت غصے ہوئے ہیں۔ وہ کہتے ہیں یہ صرف کسی مکمل بنانا ریپبلک یا پاکستان کے ہائبرڈ نظام میں ہی ہو سکتا ہے، یہ عمر ایوب صاحب کہتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کے پی میں وہ سیاسی جماعتیں جو اسمبلی میں کورم پورا کرنے کے قابل بھی نہیں، انہیں پی ٹی آئی کی مخصوص نشستیں دے دی گئی ہیں۔ الیکشن کمیشن اتوار کے دن اپنے دروازے کھولتا ہے اور پشاور ہائی کورٹ کو خط لکھ کر گورنر کو یہ اختیار دیتا ہے کہ وہ ان خیراتی ایم پی اے سے حلف لے اور پھر فوراً یہ عمل مکمل بھی ہو جاتا ہے۔ سبحان اللہ۔ جب سپریم کورٹ نے پہلے ہی مخصوص نشستیں پی ٹی آئی کو دینے کا حکم دیا تھا تو اس وقت الیکشن کمیشن کہاں تھا؟ کیا اس وقت الیکشن کمیشن سلیپ موڈ پر تھا یا ہائبرڈ وائرس نے اسے اسٹریٹجک مفلوجی میں مبتلا کر دیا تھا؟ بھائی جان، یہ آپ اپنے لوگوں سے ہی پوچھیں، ان تمام دوست احباب سے سوال ضرور کریں جو کہ مستقل بنیادوں کے پر لگے ہوئے تھے کہ کسی طرح سے جو نظریاتی کارکن ہیں وہ اپنے عہدے سے دستبردار ہو جائے۔ اچھا جی، عرفان سلیم، عائشہ بانو، وقاص اورکزئی، خرم ذیشان، ارشاد حسین مقررہ وقت میں بھی سینٹ انتخابات سے دستبردار نہیں ہوئے اور حتمی فہرست میں شامل تمام نام اب انتخابات کے لیے امیدوار تصور کیے جا رہے تھے اور اس کے فوراً بعد ہی جو ہے نا پروگرام بانٹ دیا گیا۔ اچھا جی، یہ کچھ دوست ہیں جو ٹویٹس کر رہے ہیں اس سارے معاملے کے اوپر، جیسے محمد عمیر، وہ کہتے ہیں سینٹ انتخابات اسمبلی میں نہیں گورنر ہاؤس میں ہوں گے، 9 بجے حلف ہوگا جس کے بعد جرگہ ہال میں الیکشن ہوں گے۔ وہ کہتے ہیں کہ سلمان اکرم راجہ اور برہان معظم ملک کے ہمراہ تحریک انصاف کی قیادت آج لاہور میں پریس کانفرنس کرے گی، اور وہ ادھر پریس کانفرنس ہو رہی تھی، اس کے کچھ میں نے نتائج آپ کو دے دیے۔ جناب، معاملہ سارا یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز نے بھی کچھ کر ڈالا۔ وہ کیا ہے؟ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کا آئندہ ہفتے کا ڈیوٹی روسٹر سامنے آ گیا جی، اور جسٹس محمد آصف 23 جولائی سے دستیاب ہوں گے، لیکن عمران خان اور بشرا بی بی کی سزا معطلی درخواستوں پر سماعت کرنے والا چیف جسٹس سرفراز ڈوگر اور جسٹس محمد آصف کا ڈویژن بینچ آئندہ ہفتے بھی دستیاب نہیں ہوگا، یعنی سزا معطلی کیس جلد مقرر کرنے کی 8 جولائی کو دائر ہونے والی متفرق درخواستوں پر رواں ہفتے بھی سماعت ہوتی نہیں دکھائی دے رہی ہے۔ یہ حالات ہیں، یہ واقعات ہیں۔ الیکشن کمیشن نے جو پشاور ہائی کورٹ کو خط لکھا تھا اس کے اوپر پی ٹی آئی نے رد عمل کچھ یوں دیا ہے کہ الیکشن کمیشن نے پشاور ہائی کورٹ کو جھوٹ پر مبنی خط لکھا، چیف جسٹس ہائی کورٹ کے پاس حلف دلانے کا کوئی اختیار نہیں تھا، آرٹیکل 2255(2) کا اطلاق اسپیکر کی عدم دستیابی کی صورت میں ہوتا ہے، اسپیکر کی جانب سے اجلاس ملتوی کرنا غیر موجودگی کے زمرے میں نہیں آتا۔ پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ آئین کے آرٹیکل 130 اور 255 کی کھلی خلاف ورزی ہے، جبکہ چیف جسٹس ہائی کورٹ کے ایک طرفہ اقدام سے سنگین آئینی سوالات پیدا ہوئے۔ الیکشن کمیشن نے عدالت کو گمراہ کیا اور غلط بیانی کی، چیف جسٹس کو گورنر کو حلف لینے کے لیے نامزد کرنے کا کوئی اختیار نہیں اور عدالتی احکامات کے ذریعے جاری نہیں کیے جا سکتے۔ ترجمان پاکستان تحریک انصاف۔ اور پھر یوں ہوا کہ چراغوں میں روشنی نہ رہی، گورنر ہاؤس میں اپوزیشن جماعتوں کی پارلیمانی اجلاس طلب اور پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس 5 بجے، جس وقت آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے اس وقت یہ اجلاس ہو چکا ہوگا، ساری کارروائی ڈال دی گئی ہوگی، یہ طلب کیا گیا تھا جناب۔ یہ کچھ ڈیٹیل تھی، کچھ وائرل بیانات ڈسکلیمر کے ساتھ۔ اس ڈسکلیمر کے ساتھ اگر آپ کو میری بات بھی لگتی ہے معذرت، زیادہ لگتی ہے، انتہائی معذرت، اور زیادہ لگتی ہے سانو کی، کیسے کر لیتے ہو یار۔ یہ خرم ذیشان صاحب فرماتے ہیں، یہ کینڈیڈیٹ ہیں پی ٹی آئی کے سینٹ الیکشن کے لیے نظریاتی۔ تو کہتے ہیں علی مین گنڈا پور کو اگر 23 ارکان کے منحرف ہونے کا ڈر ہے تو الیکشن میں ان ارکان کو ایکسپوز ہونے دیں، چاہے سینٹ کی 2 سیٹیں زیادہ ہار جائیں۔ سینٹ میں ارکان کی تعداد سے زیادہ عمران خان کے نظریے پر کام کرنے والوں کو سے غداری کرنے والوں کو ایکسپوز کرنا چاہیے، یہ خرم ذیشان صاحب کہتے ہیں جناب۔ جبکہ ڈاکٹر شہباز گل صاحب، یہ جو لوڈر اور رکشہ، اس کی بڑی ویژن کے ساتھ یہ بتایا گیا کہ لوڈر اور رکشہ یہ دونوں ملیں گے، اس کے اوپر جو ہے ڈاکٹر شہباز گل صاحب کامنٹ کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں یہ آپ کا ویژن ہے سر، ایک تو یہ پڑھے لکھے نہیں ہیں، اوپر سے کوشش بھی نہیں کرتے، اور حالات بالکل ایسے ہی ہیں کہ ایک تو یہ پڑھے لکھے نہیں ہیں، اوپر سے کوشش بھی نہیں کرتے ہیں۔ جبکہ آج محمد زبیر صاحب نے بھی فرمایا، وہ کہتے ہیں میں عینی شاہد ہوں جس طرح سے نواز شریف اور مریم نواز نے اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ پر اٹیک کیے، اور نواز شریف اس طرح بات کرتے ہیں کہ جنرل باجوہ آپ کو اس کا جواب دینا پڑے گا، جبکہ مریم نواز شریف تو ول سمیش یو کے ٹویٹ کر کے بات کرتی ہیں اور ساتھ میں یہ بھی کہتی تھی کہ ایسے ٹویٹ کو ری ٹویٹ کریں۔ تو یہ محمد زبیر صاحب کا کامنٹ ہے اس سارے معاملے کے اوپر۔ ایک چیز جو مجھے عمران خان کی سب سے جو ہے وہ زیادہ اس وقت پھیلتی ہوئی نظر آئی سوشل میڈیا کے اوپر، وہ ان کا یہ کامنٹ ہے جو کہ اپریل 2024 کا کامنٹ ہے لیکن آج وائرل ہو رہا ہے۔
انہوں نے کہا تھا کہ جس نے CCTV فوٹیج چرائی اسی نے 9 مئی کروائی ہے، یہ عمران خان صاحب نے کہا تھا، اور اب چیزیں جو ہے نا وقت کے ساتھ ساتھ انفولڈ ہونا شروع ہو گئی ہیں۔ KPK اسمبلی کے اندر جو کچھ آج سارا دن ہوتا رہا ہے وہ سب اپنی جگہ، لیکن نظریاتی کارکنان کے لیے ہیٹس آف۔ خرم ذیشان سمیت باقی تمام نظریاتی کارکنان جو ڈٹ گئے ہیں اس سارے مدعے کے اوپر، ان کے لیے کوئی ایک لفظ کہنا چاہیں تو نیچے میرا کامنٹ سیکشن میں آپ میکسیمم لفظ کہہ سکتے ہیں۔ میں ٹریول کر رہا ہوں لیکن آپ کو اپڈیٹ رکھنا ہوتا ہے، اس لیے بہت ضروری ہے۔ اور ساتھ ساتھ یہ جو اتوار کی چھٹی کے روز انصاف فراہمی کا معاملہ ہے ارباب اختیار کے لیے، اس انصاف کی فراہمی کے معاملے کے اوپر آپ سے گزارش یہ ہے کہ میکسیمم کامنٹس کرنے ہیں۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ عام لوگوں کے لیے، آپ جیسے، میرے جیسے، وہ تمام، چلے میرے جیسے کو چھوڑ دیں، وہ تمام جو تازی روٹی کرنے والے ہیں، ان کے لیے کب کب پاکستان میں عدالتوں کا دروازہ کھلا اور کب کب ریلیونٹ اداروں نے ان کو خط لکھا اور کب کب ان کو ریلیف ملا؟ میکسیمم کامنٹس۔ دعا میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔